बज में तसव्वुरात सजे थी अभी अभी, नजरों में मुस्तफा की गले थी अभी अभी, और मालूम कर रहे थे फरिश्तों से जिब्राइल, मालूम कर रहे थे फरिश्तों से जिब्राइल, किसकी जुबा पे नाते नबी थी अभी अभी। मालूम कर रहे थे फरिश्तों से जिब्राइल, किसकी जुबा पे नाते नबी थी अभी अभी, किसी को जमाने की दौलत मिली है। उलमा अहले सुन्नत का बिलखुसूस मैं तवज्जो के तालिब हूँ। वक्त बहुत कम है और हजरत को आपको सामने पेश करना है, वरना मैं तो अकेले ही काफी हूँ 10 मिनट के लिए। हाँ, बस आप लोग हंसिए ताकि समझ में आए। आप लोग नींद से जागे हुए माशाल्लाह, बहुत आप लोग को अच्छा बेदार है, लेकिन वो बेदारी हमको कल वाली बेदारी नहीं मिल रही जो कबिलास में निकलता है। वाकई में वहाँ के नौजवान बच्चों बूढ़ों ने साथ दिया हमारा। एक तो मैं ऐसे भी सिंगल चेचिस का आदमी, उम्मीद करता हूँ कि आप लोग भी साथ देंगे, है ना। किसी को जमाने की दौलत मिली है, एक बार बोल दिया आहिस्ते से सुभान अल्लाह। माशाल्लाह, ये आहिस्ता का आलम है। आकिल टोला यानी अक्लमंदों का इलाका, आकिल टोला में अक्लमंदों के बस्ती, देवापुर यानी दिलदारों के लिए। किसी को जमाने की दौलत मिली है, किसी को जहां की हुकूमत मिली है, मैं अपने मुक़द्दर पे कुर्बान जाऊं, मुझे गौसे आजम की निस्बत मिली है। मैं अपने मुक़द्दर पे आपको आना भी जरूरी था, नहीं आते ना तो कल केस करते हैं। मदद कर रहे हैं, वाह क्या बात है। एक बार बोले सुभान अल्लाह, एक बार बोले या रसूलुल्लाह। फूल को फूल करते हैं, बड़ी नेमत वसूल करते हैं, नोट सटा हो फटा हो नया हो सब दिल से कबूल करते हैं। हाँ, इसलिए कि हमारी देखा जाए तो ओरिजिनल नकीम वही हमारे खुश दिल राजा पुरनवी, बहुत अच्छी इनकी निजामत हो रही थी माशाल्लाह। अल्लाह ताला इनकी उम्र में, इल्म में, तकवे में, बोलने में, हर चीज में अल्लाह ताला बेपनाह बरकत। इतना अच्छी दुआ आपके मस्जिद का इमाम साहब नाजिर साहब नहीं करेंगे, इतना दुआ है ना। आप लोग टेंशन में बस आप इसे तो हंसते रहे। यही हंसने वाला माहौल में खतीब आजमी हिंदुस्तान, मुक़र्रिर शुरा बयान, वाजे शेर सुन्नत, नाशरे मसलके आला हजरत, आबरूए सुन्नियत हजरत अल्लामा मौलाना मोहम्मद इरशाद खान बरकाती नाम के जस्ट खान। अब समझ में आ गया होगा खान लोग कितने खतरनाक होते हैं। हाँ, और खान आला हजरत इमाम अहमद रजा खान, वाह क्या बात है। अहमद रजा खान के नाम पे एक आदमी बोले सुभान अल्लाह, एक आदमी बहुत काफी। आप लोग समझदार है। अब आला के शान में एक मैं शेर पर नजर जा रहा हूँ, सुनेंगे खुश में है ना, सुने भूल गया, एक बार बोले तो सुभान अल्लाह। आला हजरत की तरह किसी की शान थोड़ी है, नहीं है, किसी की शान नहीं, इसलिए कि आला हजरत को किसी ने कह दिया हाफिज साहब। तलबगार हूँ, आला है तो किसी ने हाफिज साहब को दिया, आला है हाफिज कुरान नहीं थे। अब आला है ताकि रोने लगे। उनके वालिदे मोहतरम बोले कि आए बेटा अहमद रजा क्यों रो रहे हो। आला ने फरमाया कि इसलिए रो रहे कि एक आदमी हमारे वजह से गुनहगार हो गया। अल्लाह समझ, आखिर वजह क्या है, क्या हुआ है। मैं हाफिज नहीं हूँ, एक शख्स मुझे हाफिज कुरान कह दिया, तो उसकी गुनाह को बचाने के लिए आला हजरत ने 28 दिन में हाफिज कुरान, 28 दिन में हाफिज कुरान हो गए। हम लोग मदरसे में पढ़े 3 साल 4 साल 5 साल 10 साल जितना साल लग जाए, तब जाके कहीं हाफिजी मौलवी साहब कारी साहब वगैरह वगैरह होते हैं। लेकिन आला हजरत 28 दिन में हाफिज कुरान होके बताते कि मैं तमाम हजरत की तरह नहीं, आला हजरत। इसीलिए आला हजरत की तरह किसी की शान थोड़ी है। फतवा रज़विया लिखना आसान थोड़ी है, और रजा व मुफ्ती आजम के सच्चे जानशी है वो, ताजु शरिया का लक़ब पाना आसान थोड़ी है। रजा व मुफ्ती आजम के सच्चे जानशी है वो, ताजु शरिया का जज्बात का शोला का एहसास पे आ गए। पहले 50 देते थे, अब 100 पे आ गए।
محبت کا ہمرا ہے. مجھے نماز دیکھ رہے اسی طرح آپ نمازے گا تو میں نہیں ہٹوں گا. بہت اچھا آپ لوگ سماج ہے نا. میں ایک اشعار اپنے پیر و مرشد سیدی سرکار حضور تاج الشریعہ، وہ تاج الشریعہ جن کو دیکھنے کے بعد بد عقیدہ ایمان لانے پہ مجبور ہو جائے، جو کہ ہاسپٹل میں گئے اپنی آنکھ کے آپریشن کرانے کے لیے، وہاں کے تمام ہاسپٹل کے غیر مسلم نے مسلمان ہو گئے کلمہ پڑھ کر اللہ اکبر. وہ تاج الشریعہ کے میں سامنے پڑھا ہوں، سنے کہ وہ بارش رحمت میں تھے، وہ بارش رحمت میں ہے. بولے بولے ایک بار آہستہ سے سبحان اللہ. وہ بارش رحمت میں تھے، وہ بارش رحمت میں ہے. فضل ہے رب العلا کا چین سے تربت میں ہے. ڈھونڈنے والی نگاہوں کو خبر کر دیجئے 20 جولائی سے اختر رضا جنت میں ہے. ڈھونڈنے والی نگاہوں کو خبر کر دیجئے 20 جولائی سے اختر رضا جنت میں ہے. زلزلہ کسر ستم میں پھر نیا آ جائے گا، میں چلا جاؤں گا کوئی دوسرا آ جائے گا. نزدیت کا سر کو چلنے کے لیے بولے رجا، میں جہاں تھا کل وہی اختر رجا آ جائے گا. نزدیت کا سر کو چلنے کے لیے بولے رجا، میں جہاں تھا کل وہی اختر. چشم حیرت ڈوب کر دریا میں بل کھاتی گئی. پہلا مصرع سمجھنے کے لیے مطلب سمجھ پانا پڑے گا. چشم حیرت ڈوب کر دریا میں بل کھاتی گئی. فکر آوارہ کئی پتھر سے ٹکراتی گئی. دیکھتے ہی اعلیٰ حضرت کا فتاوی رضویہ کتنے ہی بکرات کی ایک پل میں بکراتی گئی. دیکھتے ہی اعلیٰ حضرت کا فتاوی رضویہ کتنے ہی بکرات کی ایک پل میں بکراتی گئی. ماشاءاللہ بہت ہی اچھی نظامت رہا نہیں کہ بیچ میں بول. یہ محبت ہے، یہ محبت کا ایسا مت کیجیے. میں آپ لوگ سامنے بہت جلدی سے رخصت ہونے والا ہوں، دنیا سے نہیں یہاں سے، ہے نا. میں ایک اشعار پڑھ رہا ہوں کہ جو لوگ نبی کو اپنی طرح بشر کہتے ہیں، قرآن شریف کی آیت ہے کہ نبی بشر ہے لیکن عام بشر کی طرح بشر نوری بشر. اس آیت کو نہیں پڑھتا ہے لوگ، ڈائریکٹ کہتا ہے نبی ماشاء اللہ بشر ہے. سنیں، تمہارا عقیدہ ہے کہ نماز میں مصطفیٰ کو یاد کرنے سے نماز نہیں ہوگی، لیکن ہم سنیوں کا کیا عقیدہ ہے سنو کہ تم مصطفیٰ کو یاد نہ کرنا نماز میں، تم مصطفیٰ کو یاد نہ کرنا نماز میں، یہ کہہ کے ایک مولوی شیطان ہو گیا. تم مصطفیٰ کو یاد نہ کرنا نماز میں، یہ کہہ کے ایک مولوی شیطان ہو گیا. اور میں نے نبی کو یاد کیا اپنی نماز میں، کعبہ میری نماز پہ قربان ہو گیا. میں نے نبی کو یاد کیا اپنی نماز میں، کعبہ میری نماز پہ قربان ہو گیا. حضرات آئیے اسی شعر و شاعری کے ساتھ وقت کے مد نظر رکھتے ہوئے آپ کے سامنے باہر سے آنے والے خطیب. ایک بات یہ بھی ہے کہ دیکھیے سمیر الہ آبادی اور عاقب راجہ دربھنگی بھی جتنے لوگ پڑھے ہیں وہ سب لوگ باہر سیوان اور گوپالن ضلع سے الگ تھے، ہے نا. اور میں سیوان کا ہوں، سیوان کا خطیب کو پیش کرنے جا رہا ہوں. قسمت والے ہیں یہ سب آپ ہی کا کرنا ہے، تو حصہ کریں گے. آئیے حضرت کا استقبال کر لیا جائے. نعرے تکبیر. ابھی لاک ڈاؤن کا اثر ختم نہیں ہوا ہے. لاک ڈاؤن میں لوگ باپ بیٹے کے پاس نہیں، بیٹا باپ کے پاس نہیں جاتا تھا. ابھی لاک ڈاؤن نہیں ہے، ابھی آن ہو گیا ہے. ابھی آف ڈاؤن نہیں ہے، ابھی لاک ڈاؤن ختم ہو گیا، ہم لوگ آن میں ہے نا، ٹینشن مت لیے. نعرے تکبیر. غوث اعظم کے نام پر ہاتھ اٹھانا ہے نا. ہمارا بابا کا چلسمہ نہیں ہے. ہاتھ اٹھائے دیکھتے کتنے لوگ ہاتھ اٹھا رہے ہیں. پیچھے والے کہاں ہیں بھائی؟ ماشاءاللہ اسی طرح اٹھائے رہے. نعرے تکبیر. نعرے رسالت. مسلک اعلیٰ حضرت، فیضان اعلیٰ حضرت، علماء اہل سنت، غوث الورا کانفرنس، غوث الورا کانفرنس، رہتے علامہ مولانا ارشاد خان برقادی. نعرے تکبیر. نعرے
رسالت زبر کیا ہے زیر بولے گا، بولے نا سبحان اللہ، زبر کیا ہے زیر بولے گا، مصطفیٰ کا دلیر بولے گا، زبر کیا ہے زیر بولے گا، مصطفیٰ کا دلیر بولے گا، نزدی وہابی تمہاری خیر نہیں اب غوث آدم کا شیر بولے گا، نزدی وہابی تمہاری خیر نہیں اب غوث آدم کا شیر بولے گا، بادشاہ بلاغت چلے آئیے، تاجدار فصاحت چلے آئیے، لے کے گلزار طیبہ گل کے مہک، مشک بار خطابت چلے